أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ آل عمران آیت نمبر 102 کا ترجمہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ مومنوں اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ مومنوں اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُسْلِمُونَ اور مرنا تو مسلمان ہی مرنا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُسْلِمُونَ اور مرنا تو مسلمان ہی مرنا بے شک یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون بے شک اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو جیسا کہ اس سے ڈرنے کا حق ہے تم کو موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو بے شک اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما آمین اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور آمین یا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما آمین ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا آمین ملک پاکستان کی حفاظت فرما آمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وأہل بیتہ اجمعین آمین جزاک اللہ 5 5 17 اللہ اکبر